السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بریرہ بٹ اور آپ کو اس وقت خبر دے رہے ہیں سوراب گوٹ سے۔ تھانہ سوراب گوٹ کی حدود سے منشیات فروش خاتون گرفتار ہوئی ہیں۔ 2 کلو سے زائد چرس ان کے پاس سے برآمد کی گئی ہے۔ گرفتار ملزمہ آدھی منشیات فروش ہیں اور ان کا نام انتہائی مطلوب ڈرگ پیڈلر لسٹ میں شامل ہے۔ ملزمہ کراچی کے مختلف شہروں میں منشیات سپلائی کرتی رہی ہیں۔ ملزمہ چرس کی سپلائی دینے کے لیے علاقے میں موجود تھیں۔ خفیہ اطلاع پر کارروائی کر کے ملزمہ کو گرفتار کیا اور ان سے 2 کلو 60 گرام چرس برآمد کی ہے۔ گرفتار ملزمہ کی شناخت زلیخا کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزمہ کے خلاف مقدمہ الزام نمبر 2022/249 درج کیا گیا۔ اس سے پہلے بھی تھانہ سوراب گوٹ سے 2 مرتبہ یہ گرفتار ہو کر جیل جا چکی ہیں۔ منشیات کی سپلائی کرنے والے دیگر ملزمان کی تفصیلات حاصل کی جا رہی ہیں، جبکہ ملزمہ کا سابقہ ریکارڈ دیگر اضلاع سے معلوم کیا جا رہا ہے اور تفتیش ابھی جاری ہے۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی این ٹی وی۔